अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने पिछला व्लॉग मेरा बहुत पसंद किया। मुझे इतनी ज़्यादा उम्मीद नहीं थी कि आप लोग इतना अच्छा मुझे रिस्पांस देंगे। मेरा दिल काफ़ी ज़्यादा खुश हो गया। इंशाल्लाह मैं साथ साथ आप लोगों को सारे के सारे वजीफ़े जो मैं ख़ुद करती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी। और यकीन करें, जब ख़ुद बंदा कुछ करता है, वजीफ़ा वगैरह या कुछ पढ़ता है, तो जिससे इंसान को फ़ायदा होता है तो वो चाहता है कि दूसरों को भी इससे फ़ायदा हो। और फ़ायदा क्यों नहीं होगा? ये सारे अल्लाह ताला के कलाम हैं, मतलब सारे वजीफ़े जो होते हैं कुरान मजीद से होते हैं या फिर बेशती ज़ेवर में होते हैं, इसी तरह मुख्तलिफ़ किताबों में होते हैं जो हम लोग करते हैं। और सवाब तो मिलता ही रहता है, ज़ाहिर है हम ज़िक्र करते रहते हैं। और सवाब के साथ साथ जो है तो हमारी हाजत भी पूरी हो जाती है, क्योंकि हम जब दिल से करते हैं, मुराद मांगते हैं अल्लाह ताला से, तो ज़ाहिर है अल्लाह ताला क्यों हमारी पूरी नहीं करेगा। और कहते हैं कि अल्लाह ताला से ऐसा मांगो जैसे एक बच्चा अपनी माँ से कुछ चीज़ मांगता है, और जब माँ उसको इग्नोर करती है या फिर नहीं देती तो वो बच्चा कभी उसका दुपट्टा खींचता है, बल्कि रो रो के कभी उसकी कमीज़ जो दामन है वहाँ से खींचता है, कभी उसको हाथ से खींचता है और कहते हैं कि मम्मा मुझे पैसे दो, या मुझे ये चीज़ लेनी है तो ये मुझे दे दो। और माँ जो है तो आखिरकार जो मजबूर होकर बच्चे को देकर तो वो फिर चीज़ दे देती है। इसी तरह अल्लाह ताला तो हम सबसे 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है, तो अल्लाह ताला हमें क्यों नहीं देगा। हाँ, यहाँ पर एक बात मैं आप लोगों के साथ ज़रूर करूँगी कि जब भी अल्लाह ताला से कुछ मांगो तो दुआ फुल किया करो, मतलब पूरी दुआ किया करो। इस तरह मांगा करो कि या अल्लाह ये चीज़ मुझे दे दो, मगर अगर इसमें मेरी बेहतरी हो, मेरे बच्चों की बेहतरी हो, मेरे शोहर की बेहतरी हो, हम सब की बेहतरी हो, तब ही अल्लाह ताला ये चीज़ हमें दे दे। क्योंकि अक्सर चीज़ें इस तरह होती है कि अल्लाह के यहाँ तो वो हम लोग के लिए बेहतर नहीं होती है, मगर हम लोग फिर भी अल्लाह ताला से मांगते रहते हैं। अल्लाह ताला तो वो चीज़ हमें दे देता है, मगर उसमें हम लोग की बेहतरी नहीं होती। कुछ ना कुछ इस तरह हो जाता है जिससे दिल खफा होता है कि हम फिर कहते हैं कि ये चीज़ हमें ना मिली होती, इस तरह ना हुआ होता तो अच्छा होता। तो जब भी दुआ मांगा करे तो पूरी दुआ मांगा करे। यहाँ पर एक किस्सा मुझे याद आ गया कि एक लड़का था, वो अपनी अम्मी से कहता था कि अम्मी मेरे लिए दुआ करो कि मुझे कुछ अच्छी सी नौकरी मिल जाए। तो उसकी अम्मी हमेशा से उसको दुआ देती थी कि या अल्लाह मेरे बेटे को ऊंची कुर्सी पर बैठा दो, ऊंची कुर्सी पर बैठा दो। हर वक्त ही दुआ मतलब उसकी माँ उसके लिए करती थी। तो आखिर ऐसा हुआ कि वो उस बेटे को जो है तो सऊदीया में उसको जॉब मिल गई। और जॉब भी ऐसी मिली है कि आप लोगों ने तो अक्सर सऊदीया में देखा होगा वीडियो वगैरह में, या जो कोई गया होगा तो वहाँ पर उनके जो क्रेन होते हैं वो तो आप लोगों ने देखे होंगे कि काफ़ी ऊंचे ऊंचे क्रेन होते हैं। तो उसकी माँ की तो दुआ कबूल होगी। बस उसकी माँ तो सिर्फ यही दुआ करती थी कि या अल्लाह मेरे बेटे को जो है तो ऊंची कुर्सी पर बिठा दो। तो ऐसा हुआ कि उसका बेटा जो तो उसको जो नौकरी भी मिली, तो वो क्रेन के ऊपर जो कुर्सी होती है वहीं पर बैठ के वो ऊपर ऊपर बिल्डिंग्स पे वगैरह पे काम करता था, और काफ़ी अरसे तक वो काम करता रहा। फिर वो अपनी अम्मी के पास आया, कहते कि माँ अब मेरे लिए दुआ करो कि अल्लाह करे कि मैं इस कुर्सी से उतर जाऊँ, क्योंकि मैं तो थक गया हूँ ऊपर ऊपर कुर्सी ऊपर बैठ बैठ के काम करके क्रेन पे। तो वो कहते हैं कि दुआ हमेशा अल्लाह से मांगो, मगर पूरी दुआ मांगा करे। मतलब दुआ में आप लोग कहा करे कि अल्लाह जब ये काम कर दे, मगर जब इसमें हम लोग की खैर हो, इस तरह की दुआ मांगा करे। तो बस अल्लाह ताला पूरी करने वाला है। ज़ाहिर है अल्लाह से ही हम मांगते हैं, अल्लाह ही देता है। कभी कभी दुआ ऐसी होती है कि हम मांगते रहते हैं और वो हमारी कबूल नहीं होती, तो बस ये सोच लिया करे कि चलो इसमें भी हम लोग की बेहतरी होगी। ये दुआएं जो हम लोग की कभी भी रद्द नहीं होती। अगर हमें इस दुनिया में उस दुआ का सिला नहीं मिलता तो आखिरत में तो ज़रूर सिला मिलता है। और कहते हैं कि आखिरत में फिर हम लोग जब देखेंगे कि हम लोग की जो नेकियां हैं वो हमारे ऊपर डालती जाएंगी, तो हम लोग सोचेंगे कि ये सवाब जो है डालते जाएंगे। हम कहेंगे कि ये तो हम लोगों ने नहीं किए, तो फिर अल्लाह ताला हमसे कहेगा कि ये सारे के सारे सवाब वो है जो आप लोगों ने दुआएं मुझसे मांगी थी दुनिया में, और जो मैंने कबूल नहीं की थी, और यहाँ पर अभी मैं आप लोगों को इसका सवाब दे रहा हूँ। तो फिर हम लोग कहें कि या अल्लाह हमें क्या पता हमारी कोई दुआ भी दुनिया में कबूल ना होती, सब आखिरत के लिए जमा हो जाती। अच्छा, यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए फिर वो वजीफ़ा बताती हूँ। ये ऐसा वजीफ़ा है, ज़ाहिर है हम सब मुसलमान हैं, हम सब ही नमाज़ पढ़ते हैं, मगर कभी कभी सुस्ती बंदे में हो जाती है। हाँ, कभी कभी सुस्ती में एक दो नमाज़ें छूट जाती हैं, और कोई तो ऐसा होता है कि यकीन करे कि वो सिर्फ जुमे की जुमे नमाज़ पढ़ता है, या तो फिर बिल्कुल भी नमाज़ नहीं पढ़ता, हालांकि उनको एहसास होता है, मगर बस कभी कभी शैतान इतना उन पे हावी हो जाता है कि उनका बिल्कुल भी दिल नहीं चाहता कि हम नमाज़ पढ़े। तो उस नमाज के लिए ये वजीफ़ा यकीन करे कि ये ख़ुद मेरा आज़माया हुआ वजीफ़ा है। मैं यकीन से आप लोगों को मतलब वजीफ़ा बताती हूँ ताकि आप लोगों को भी फुल यकीन हो। और जब मैंने ये किया था, यकीन करे कि इतना अच्छा वजीफ़ा है कि इससे काफ़ी फ़ायदे हो गए हैं।
تو یہ وظیفہ ایسا ہے کہ جو بندہ گھر میں بہن بھائیوں میں بھی اکثر کوئی نماز نہیں پڑھتا، کسی کی بیوی نماز نہیں پڑھتی، کسی کے ہسبینڈ نماز نہیں پڑھتے، کسی کے بچے نماز نہیں پڑھتے، تو آپ لوگ ایسا کر لیا کرے کہ ہر نماز کے بعد اگر کوشش کرے کہ ہر نماز کے بعد پڑھ لیا کرے۔ اگر ہر نماز کے بعد نہیں پڑھ سکتے تو مطلب 2-3 نمازوں کے بعد 2-3 نمازوں کے بعد بھی اگر نہیں پڑھ سکتے، چھوٹا سا وظیفہ ہے، بیٹھے بیٹھے ہی ہو جاتا ہے، تو پھر دن میں ایک دفعہ تو لازمی اس کو کرنا چاہیے، اور پانی پر دم کر کے مطلب ایسا کیا کرے کہ جو کولر سے سب پانی پیتے ہیں یا پھر جس جگہ سے سب پانی پیتے ہیں، جگ وغیرہ سے، بوٹل وغیرہ سے، اس پہ چف کر کے اور سب کو پلائے، تو انشاءاللہ گھر کے جتنے بھی بندے ہوں گے جو وہ پانی پیے گا تو انشاءاللہ نماز پڑھنے کی پابندی ان میں آ جائے گی۔ اچھا، یہ قرآن مجید کی جو پہلے سپارہ ہے، جو سورہ بقرہ کی آیت ہے، اور میں اسکرین پر بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا، یہی پڑھنا ہے، یہ پڑھنا ہے، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون۔ یہ صرف آپ لوگوں نے 101 بار پڑھنا ہے، 101 بار آپ لوگوں نے اس کو پڑھنا ہے۔ آخر اور شروع میں درود شریف پڑھ لے، چاہے 3 دفعہ پڑھ لے، چاہے 5 دفعہ، چاہے 7 دفعہ، وہ آپ کی مرضی ہے، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنی زیادہ آپ لوگوں کو ثواب ملے گا۔ اور یہ آیت جو ہے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، یہ صرف 101 بار تسبیح پر آپ لوگوں نے پڑھ کے، اور پانی پر لازمی پانی پر دم کرے اپنے ساتھ، جب بھی جائے نماز پہ نماز پڑھنے بیٹھ جائے تو اپنے ساتھ ایک گلاس میں پانی رکھ لے اور اس پہ دم کر کے پھر وہ گلاس آپ گھر میں جتنے بندے جہاں سے پانی پیتے ہیں اس کے اندر وہ ڈال دے، تو سب انشاءاللہ نماز کی پابندی کرنے لگ جائیں گے۔ بہت زبردست وظیفہ ہے، بہت چھوٹا ہے، میں یقین کرے کہ کافی بہتر ہے۔ تو بس یہ آپ لوگ پڑھ لیا کرے اور چپ کر کے، مطلب لازمی پانی پر ہی پڑھے تاکہ چپ کر کے اور تاکہ وہ پیے، تو ان سے انشاءاللہ نماز پڑھنے کی پابندی آ جائے گی۔ یہ بہت اچھا وظیفہ ہے، بہت زبردست وظیفہ ہے۔ ظاہر ہے مسلمان ہیں، نماز کے بغیر بھی اگر ہم کوئی بھی وظیفہ کریں گے تو اتنی اس میں قبول نہیں ہوگی۔ نماز تو سب سے پہلے تو نماز ہی ہے جس کو ہم پابندی سے پڑھیں گے۔ خیر ہم کمزور ہے، کبھی کبھی نمازیں چھوٹ بھی جاتی ہے، مگر کوشش کیا کرے کہ نماز کبھی بھی نہ چھوڑے۔ نماز کو جیسی مطلب اذان ہوتی ہے تو اس کے فوراً بعد نماز پڑھ لیا کرے۔ اس طرح اکثر ہوتا ہے کہ بندہ فوراً سے نماز نہیں پڑھتا اور پھر تھوڑی دیر بعد جو ہے تو سستی آ جاتی ہے، پھر ٹھنڈ لگتی ہے یا پھر گرمی میں گرمی لگتی ہے، تو بندہ کہتا ہے کہ چلو اب تو بس دل نہیں چاہ رہا یا کچھ اس طرح، تو بس فوراً سے ہی نماز پڑھ لیں۔ اس کے علاوہ یہ رجب کا مہینہ ہے، اس مہینے میں بھی ایک بہت زبردست وظیفہ ہے جو ہر سال الحمدللہ کتنا عرصہ ہو گیا کہ ہم کرتے ہیں، ہم سب مطلب میری جو ساری فیملی ہے ان سب کو میں نے یہ بتایا ہوا ہے، تو ہم سب کرتے ہیں، مطلب ایک دوسرے کے ساتھ ضرور شیئر کرتے ہیں کہ آپ نے وہ 5000 والا وظیفہ کر لیا ہے کہ نہیں۔ پورا مہینہ ہی ہے، پورے مہینے میں 5000 دفعہ پڑھنا ہے اس رجب کے مہینے میں۔ ذرا 30 دن ہے، 30 دن کافی زیادہ ہوتے ہیں، اگر آپ دن میں 500 بار بھی پڑھ لے تو پورے ہو جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اگر آپ لوگ چاہو گے تو پھر میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی، کیونکہ مجھے اچھا لگا، آپ لوگوں نے اتنا اچھا مجھے رسپانس دیا، میرا دل خوش ہو گیا۔ یقین کرے کہ میں بازار وغیرہ کی ویڈیو بھی دیتی ہوں، مطلب میرے ولاگس مختلف قسم کے ہوتے ہیں، گھر کے بھی ہوتے ہیں، شاپنگ کے بھی ہوتے ہیں، کھانے پینے کے بھی ہوتے ہیں، کوکنگ کے بھی ہوتے ہیں، تو آپ لوگ وہ بھی شوق سے دیکھتے ہیں۔ مگر جب میں نے یہ مطلب ایسے ہی میرے دل میں آ گیا تھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں، کافی لوگوں کی کچھ نہ کچھ حاجتیں ہوتی ہیں جو پوری نہیں ہوتی، تو میں نے سوچا کہ میں شیئر کر دیتی ہوں۔ مگر جب آپ لوگوں نے اچھا رسپانس دیا تو دل میرا خوش ہو گیا، اور کافی اچھے اس پہ ویوز بھی آئے ہیں، مطلب میرا دل بہت زیادہ یقین کرے کہ خوش ہو گیا۔ تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ جتنا مجھ سے ہو سکے، اور اگر آپ لوگ اسی طرح مجھے پیار دیں گے، اسی طرح لائک کریں گے، اسی طرح کمنٹ کریں گے، تو انشاءاللہ پھر میں اور بھی آپ لوگوں کے ساتھ وہ والے وظیفے شیئر کروں گی جو میں نے خود آزمائے ہوئے ہوں گے، وہ کبھی بھی میں شیئر نہیں کروں گی جو میں نے خود نہ کیا ہو اور آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں۔ چلے کوئی بات نہیں، اگر آپ لوگ ویسے بھی پڑھ لیا کرے تو وہی میں نے کہا ہے کہ یہ تو قرآن مجید کی آیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، تو جب مراد پوری نہیں ہوتی تو ثواب تو کہیں گیا ہی نہیں، ثواب تو مل ہی جاتا ہے۔ اور یہاں پر جو ہے تو میں نے پردوں کے ساتھ کچھ میچنگ میں کشن وغیرہ بنوائے تھے، اور کافی مجھے کمنٹ آئے تھے کہ یہ پردے بالکل بھی صوفوں کے ساتھ میچ نہیں ہو رہے، یہ بلو والے، تو میں پہلے بھی آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں کہ یہ بلو والے جو ہے تو یہ پرانے پردے ہیں، ابھی مجھے اس کے ساتھ گرین پردے بنانے ہیں، مگر فی الحال میری بچت میں نہیں ہے، تو کچھ دنوں بعد میں انشاءاللہ بنواؤں گی۔ اور یہ کشن بھی میں نے اس کے ساتھ بنا لیے تھے جو کہ کافی زیادہ اچھے لگ رہے تھے، تو بس تھوڑی بہت سیٹنگ ساتھ ساتھ ہوتی رہتی ہے۔ ابھی مجھے کچھ لیمپس وغیرہ بھی لینے ہیں، کچھ نہ کچھ ساتھ ساتھ کرتی جاؤں گی۔ اور آپ لوگوں کو یہ صوفے کا کلر بھی بہت زیادہ پسند آیا ہے، اس کے لیے بھی آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ یہ پورا میں سیٹ کر لوں گی روم، پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی ساتھ ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی، جو ان سی چیز میں نہیں لیتی جاؤں گی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی۔ بس یہاں پر تھوڑی بہت ڈسٹنگ رہتی تھی، ڈسٹنگ مجھے کرنی ہے کیونکہ بارشیں بالکل بھی نہیں ہوئی، ہر طرف گرد ہی گرد ہے، تو بس یہاں پر سارے میری جو ڈیلی روٹین ہے وہ بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہے، ساتھ ساتھ میں آپ لوگ کے ساتھ کچھ نہ کچھ شیئر بھی کر رہی ہوں۔ تو انشاءاللہ پھر دوبارہ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔
آپ لوگ سبسکرائب کریں، کمنٹ بھی ضرور کیا کریں، کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی بات ہو، آپ لوگ مجھ سے بلا جھجک کر سکتے ہیں۔ میرا جو انسٹاگرام آئی ڈی ہے مومن پشاور، وہاں پر فالو کر کے وہاں سے کافی لوگ بات کرتے ہیں، آپ لوگ بھی کر سکتے ہیں۔ ابھی لوں گی آپ لوگوں سے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔